आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मुजीब अख्तर। अपोजिशन की जानिब से जासूसी मामले और ज़रूरी क़वानीन समेत मुख्तलिफ दूसरे उमूर पर एहतजाज की वजह से पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों की कार्रवाई दिन में 2 बजे तक मुलतवी कर दी गई। किसानों की फलाह बहबूद और ज़राअत के वज़ीर नरेंद्र सिंह तोमर ने तीनों ज़रूरी क़वानीन के बारे में सरकार के मौक़िफ़ को दोहराया है। उन्होंने कहा कि सरकार ज़रूरी क़वानीन के हर नुक्ते पर तबादला ख्याल के लिए तैयार है। पूरे मुल्क में जारी टीकाकारी मुहिम के तहत अब तक 41 करोड़ 78 लाख से ज्यादा कोविड से बचाव के टीके लगाए जा चुके हैं। कल टोक्यो में ओलंपिक खेलों की इफ्तिताही तकरीब के सारे इंतजाम कर लिए गए हैं। आकाशवाणी, दूरदर्शन और डीडी स्पोर्ट्स ने खेलों की खबरें देने के लिए वसी बंदोबस्त किया है और महाराष्ट्र के कई जिलों से मूसलाधार बारिश की खबर मिली है। वस्ती और कोंकण रेलवे के तहत रेलगाड़ियों की आमदोरफ्त में बुरी तरह मुतासिर हुई है। कोविड-19 के मद्देनजर सामीन से अपील है कि गफलत न बरतें, हर तरह की एहतियात पर अमल करें, महफूज रहें और ये 4 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, जिस्मानी फासले के लिए 2 गज की दूरी बरकरार रखें, हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें और टीका लगवाएं। कोविड से मुतालिक जानकारी और रहनुमाई हासिल करने के लिए कौमी हेल्पलाइंस के जरिए राब्ता कायम करें, जिसके नंबर इस तरह हैं 011 2397 8046 और 1075। अब खबरें तफसील से। पेगासस जासूसी मामले और ज़रूरी क़वानीन समेत बहुत से दूसरे उमूर पर अपोजिशन के एहतजाज के पेश नज़र पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों की कार्रवाई दिन में 2 बजे तक मुलतवी कर दी गई। जब पहले इल्तिवा के बाद लोकसभा की कार्रवाई शुरू हुई तो कांग्रेस, टीएमसी, डीएमके, एनसीपी, बाएं बाजू की पार्टियों और दूसरे अराकीन ने ऐवान के वस्त में आ गए। वो पेगासस जासूसी, ज़राअत और दूसरे मामलात पर सरकार के खिलाफ नारे लगा रहे थे। शोरगुल के दौरान ज़रूरी दिफाई खिदमात से मुतालिक बिल और इनलैंड वेसल्स बिल्स ऐवान में पेश किए गए। सदनशीन ने एहतजाज करने वाले मेंबरों से कहा कि ऐवान को काम करने दें, लेकिन उन्होंने इस पर कोई तवज्जो नहीं दी। बाद में ऐवान की कार्रवाई दिन में 2 बजे तक मुलतवी कर दी गई। इससे पहले आज जैसे ऐवान की कार्रवाई शुरू हुई, इन्हीं मामलात की वजह से कांग्रेस, टीएमसी, डीएमके, एनसीपी, बाएं बाजू की पार्टियों और दीगर मेंबरान सदनशी के मेज के पास आ गए। अपोजिशन अरकान ने इस बारे में तहरीक इल्तिवा के लिए भी कहा था। वाईएसआर कांग्रेस के मेंबर आंध्र प्रदेश को खुसूसी दर्जा दिए जाने की मांग कर रहे थे। हंगामे के दौरान स्पीकर ओम बिरला ने सवालों का वक्फा चलाने की कोशिश की। उन्होंने मुश्तइल मेंबरों से बार बार अपील की कि वो अपनी सीटों पर जाकर बैठें और ऐवान को काम करने दें, लेकिन मुश्तइल मेंबर नारेबाजी करते रहे और उन्होंने ऐवान को दिन में 12 बजे तक मुलतवी करने के लिए मजबूर कर दिया। राज्यसभा में भी यही सूरत हाल देखने में आई। यहां कांग्रेस, टीएमसी, डीएमके और बाएं बाजू की पार्टियों और दूसरों ने पेगासस और ज़रूरी क़वानीन से वाबस्ता मामलात पर एहतजाज किया। ज़राअत और किसानों के फलाह बहबूद के वज़ीर नरेंद्र सिंह तोमर ने 3 ज़रूरी क़वानीन के बारे में सरकार के मौक़िफ़ को दोहराया है और ये भी कहा है कि ये क़वानीन किसानों के मफाद में और उनके लिए सूदमंद हैं। वो आज पार्लियामेंट के बाहर नामानिगारों से गुफ्तगू कर रहे थे। जनाब तोमर ने बताया कि सरकार ने इन क़वानीन के बारे में किसान तंजीमों के साथ भी तबादला ख्याल किया है। उन्होंने कहा कि सरकार किसान तंजीमों के साथ ज़रूरी क़वानीन के बारे में हर नुक्ते पर तबादला ख्याल के लिए तैयार है। मुल्क में पिछले 24 घंटों के दौरान 22,77,000 से ज्यादा अहल अफराद के कोविड से बचाव का टीका लगाया गया। मुल्क भर में जारी टीकाकारी मुहिम के तहत अब तक 41 करोड़ 78 लाख से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं। मरकजी वज़ारत सेहत ने एक बयान में बताया कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर से कोविड-19 के 41,383 नए मामलात की इत्तला मिली है। पिछले 24 घंटों के दौरान 38,652 मरीज इस वबा से सेहतियाब हुए। इस तरह मजमूई तौर पर रूबसेहत होने वालों की तादाद 3 करोड़ 4 लाख 29 हजार से ज्यादा हो गई है। सेहतियाब होने वालों की शरह भी 97.35% तक पहुंच गई है। पिछले 24 घंटों में 507 अमवात की खबर मिली है।
آج مرکزی حکومت نے بتایا کہ ریاستوں اور مرکز کے انتظام والے علاقوں کو اب تک 43 کروڑ 79 لاکھ سے زیادہ کووڈ کے ٹیکے فراہم کیے جا چکے ہیں۔ وزارت کے مطابق مزید 7 لاکھ ٹیکے بھیجے جا رہے ہیں۔ پچھلے مہینے کی 21 تاریخ سے سبھی کو کووڈ-19 سے بچاؤ کا ٹیکہ لگانے کا ایک نیا مرحلہ شروع ہوا ہے۔ مرکز نے کہا ہے کہ وزارت صحت نے ہمیشہ ہی ریاستوں کو یہ صلاح دی ہے کہ وہ اپنے اسپتالوں میں اموات کی جانچ پڑتال کرے اور اگر کسی معاملے یا موت کا حساب نہیں رکھا گیا تو بھی اس کی رپورٹ کی جائے۔ وزارت صحت نے کہا کہ حالیہ دنوں میں ذرائع ابلاغ کی خبروں میں الزام لگایا گیا ہے کہ وبا کے دوران ملک میں مرنے والوں کی تعداد لاکھوں میں ہو سکتی ہے اور کووڈ-19 سے مرنے والے افراد کی سرکاری تعداد کو بہت کم قرار دیا گیا ہے۔ وزارت نے کہا ہے کہ سرکار طبی تحقیق سے متعلق ہندوستانی کونسل ICMR کے رہنما اصول پر عمل کر رہی ہے جو عالمی صحت تنظیم کی سفارش پر مبنی ہے، جس کے مطابق کووڈ-19 سے مرنے والے سبھی افراد کا صحیح ریکارڈ رکھا جانا چاہیے۔ راجیہ سبھا میں صحت کے مرکزی وزیر منسکھ مانڈویہ نے کووڈ-19 سے مرنے والوں کی تعداد چھپانے کے الزامات کو غلط قرار دیا اور کہا کہ مرکزی حکومت ریاستی سرکاروں کی جانب سے بھیجے جانے والے اعداد و شمار کو مرتب کرتی ہے اور اسے شائع کرتی ہے۔ یہ خبریں آل انڈیا ریڈیو سے نشر کی جا رہی ہیں۔ ٹوکیو میں کل اولمپک کھیلوں کی افتتاحیہ تقریب کے لیے تمام انتظامات کر لیے گئے ہیں۔ دنیا بھر کے شائقین بے چینی سے ان کھیلوں کے منتظر ہیں۔ کووڈ-19 کی وبا کی وجہ سے تقریباً 1 سال کی تاخیر کے بعد یہ کھیل ہو رہے ہیں۔ ہمارے نامہ نگار نے بتایا کہ یہ پہلا موقع ہے کہ اولمپک کھیل ملتوی کیے جانے کے بعد پھر سے منعقد کیے جا رہے ہیں اور انہیں منسوخ نہیں کیا گیا۔ آکاشوانی، دوردرشن اور DD اسپورٹس نے اولمپک 2020 کی خبریں دینے کے لیے وسیع بندوبست کیا ہے۔ DD اسپورٹس، DD نیوز اور DD انڈیا روزانہ ان کھیلوں کے بارے میں خصوصی پروگرام پیش کریں گے۔ دوردرشن اور آکاشوانی پر ڈیجیٹل پلیٹ فارم پر بھی یہ کھیل دستیاب ہوں گے۔ DD اسپورٹس پر روزانہ صبح 5 بجے سے شام 7 بجے تک براہ راست مختلف کھیل دیکھے جا سکیں گے۔ مہاراشٹر کے کئی ضلعوں میں شدید بارش کی اطلاع ملی ہے۔ کولہاپور، رتنا گیری اور ستارا ضلعوں میں کئی ندیاں خطرے کے نشان سے اوپر بہہ رہی ہیں۔ بازاروں اور مکانات سمیت نچلے علاقوں میں سیلاب کا پانی داخل ہو گیا ہے۔ ندیوں کے قریب رہائش پذیر لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ رتنا گیری ضلع کے چپلن، سنگمیشور نامی شہروں اور رائے گڑھ ضلع کے ماہد میں سیلاب جیسی صورتحال کی خبر ملی ہے۔ آفات سے نمٹنے والی قومی فورس کی ایک ٹیم چپلن روانہ ہو چکی ہے۔ رتنا گیری اور سندھو درگ کے پارلیمانی ممبر ونائک راؤت نے وزیر اعلیٰ ادھو ٹھاکرے سے علاقے میں بچاؤ کارروائی کے لیے ساحلی حفاظتی دستے کے ہیلی کاپٹروں کو تعینات کرنے کی درخواست کی ہے۔ بھاری بارش کے پیش نظر مہاراشٹر NDRF کی 9 ٹیموں کو تعینات کر دیا گیا ہے۔ 2 ٹیموں کو ممبئی میں کرلا اور کولہاپور میں واقع آفات سے نمٹنے والے علاقائی مرکز میں تعینات کیا گیا ہے، جبکہ ایک ٹیم کی تعیناتی تھانے، پال گھر اور ناگپور میں کی گئی ہے۔ وسطی ریلوے کی لمبی دوری کی ٹرین خدمات موسلادھار بارش کی وجہ سے شدید متاثر ہوئی ہیں۔ وسطی ریلوے کی تقریباً سبھی لمبی دوری کی ریل گاڑیاں یا تو منسوخ کر دی گئی ہیں یا وقتی طور پر روک دی گئی ہیں یا ان کے راستے بدل دیے گئے ہیں۔ البتہ مغربی ریلوے پر ریل گاڑیوں کی آمد و رفت معمول کے مطابق جاری ہے۔ اتر پردیش کی کابینہ نے ریاست کے سبھی پنچایتوں میں پنچایت سکریٹریٹ قائم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس فیصلے کا مقصد دیہی علاقوں میں جمہوریت کو مستحکم کرنا اور وہاں رہنے والے نوجوانوں کو روزگار فراہم کرنا ہے۔ خاص خبریں ایک بار پھر۔ اپوزیشن کی جانب سے جاسوسی معاملے اور زرعی قوانین سمیت مختلف دوسرے امور پر احتجاج کی وجہ سے پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں کی کارروائی دن میں 2 بجے تک ملتوی کر دی گئی۔ کسانوں کی فلاح و بہبود اور زراعت کے وزیر نریندر سنگھ تومر نے تینوں زرعی قوانین کے بارے میں سرکار کے موقف کو دہرایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سرکار زرعی قوانین کے ہر نقطے پر تبادلہ خیال کے لیے تیار ہے۔ پورے ملک میں جاری ٹیکہ کاری مہم کے تحت اب تک 41 کروڑ 78 لاکھ سے زیادہ کووڈ سے بچاؤ کے ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ کل ٹوکیو میں اولمپک کھیلوں کی افتتاحیہ تقریب کے سارے انتظامات کر لیے گئے ہیں۔ آکاشوانی، دوردرشن اور DD اسپورٹس نے کھیلوں کی خبریں دینے کے لیے وسیع بندوبست کیا ہے۔ اسی کے ساتھ خبروں کا بلیٹن ختم ہوا۔